Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. I have just arrived at my Mani's Kitchen food cart, I-8 Markaz Rahman Baba Road site. آج کی جو یہ ویلاگ ہے, جو ویڈیو ہے, یہ I would like to present it to all the youngsters, all the entrepreneurs, تمام بزنس مینجمنٹ کے اسٹوڈنٹ, تمام بزنس اسٹوڈنٹس اور وہ تمام لوگ جو بزنس کرنا چاہ رہے ہیں, بزنس میں ہیں یا آنا چاہ رہے ہیں. آئیے میری اسکرمپشیس ہائیجینک بریانی ٹرائی کریں اور میرے پاس بیٹھ کے جانیں کہ میں نے آج سے 2 سال پہلے اپنی وائف کے ساتھ جو ایک چھوٹا سا بیج لگایا تھا, وہ کن کن مراحل سے گزر کے ایک تناور پھلدار درخت بن چکا ہے. I started from selling 15 boxes in my car. Now I have reached to my food cart. دیگوں تک معاملہ پہنچ گیا. Earlier I didn't had any employee. Today alhamdulillah I have 4 employees. So میں گاڑی سے ریسٹورنٹ سے واپس گاڑی اور پھر گاڑی سے فوڈ کارٹ میں کیسے پہنچا, مجھے کیا کیا پرابلمس مجھے فیس کرنے پڑے, سٹل میں کیا پرابلمس فیس کر رہا ہوں, سکسیس بیریئرز کون سے تھے, کون سے میز تھے جو میں نے پہلے اڈاپٹ نہیں کیے تھے ابھی کر رہا ہوں, اور ابھی بھی کون سے ایسے میز ہیں جو میرے بزنس کو فردر اوپر لے کے جا سکتے ہیں اور میں اڈاپٹ نہیں کر پایا. سو اٹ کین بی اے ویری کمپریہنسو سٹنگ for learning, for a case study, for business management, for entrepreneur, for startup. All you have to do is come over, have scrumptious, hygienic, homemade chicken and beef biryani and free learning from me. Above all, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آ جائیں.